Dear students, Assalamu alaikum. I welcome you all to the lecture number 8 of our global marketing module. Today's lecture is part B of political and regulatory climate chapter. Humne part A apne lecture number 7 mein discuss kiya tha is chapter ka, cover kiya apna in our previous lecture. Part B will be the second part of this chapter, political and regulatory climate. Aapko yaad hoga ke we are discussing about environmental forces which can affect foreign companies ya hamari company jo kisi aur country mein jaake business karna chahti hai ya karegi, aur us business jab hum apna establish karenge to kaun se aise factors hain jinke bare mein hame janna zaruri hai, about which knowledge should be with us. We have to know about those factors. उसमें से दो फैक्टर्स हमने पहले डिस्कस किए थे, कल्चरल एंड सोशल फोर्सेस एंड पॉलिटिकल एंड रेगुलेटरी फोर्सेस हम अपने आज के लेक्चर में डिस्कस करें, एंड लेटर लेक्चर में हम बाकी फोर्सेस के बारे में डिस्कशन करेंगे. बिफोर वी प्रोसीड एनी फर्दर लेट्स हैव अ लुक एट व्हाट वी डिस्कस्ड इन अवर लास्ट लेक्चर. हमने अपने लास्ट लेक्चर में, लेक्चर नंबर 7 में बात की थी अबाउट होस्ट कंट्री पॉलिटिकल क्लाइमेट के बारे में. देन हमने होस्ट गवर्नमेंट एक्शंस के बारे में डिस्कशन की. देन आई टॉक्ड अबाउट होम कंट्री पॉलिटिकल फोर्सेस. होस्ट कंट्री पॉलिटिकल क्लाइमेट में हमने क्या बात की, होस्ट कंट्री की पहले हमने डिफाइन किया कि होस्ट कंट्री होता है क्या. दैट कंट्री जिसमें आपकी कंपनीज जाके बिजनेस करेंगी, आपकी कंपनीज फॉरेन कंपनीज हैं जहाँ पे जाके आपकी कंपनीज अपना ऑफिस ओपन करती हैं और अपनी प्रोडक्ट सेल करती हैं, वो होस्ट कंट्री है. अब यहाँ पे हम एग्जांपल के तौर पे लेते हैं, बहुत सारी फॉरेन कंपनीज पाकिस्तान में काम कर रही हैं. अगर आप इनलिस्ट करें दोज कंपनीज़ को, उन कंपनीज़ में कोको कोला, पेप्सी, प्रॉक्टर एंड गैम्बल दैट इज़ P&G, यूनिलीवर, टोयोटा, सुजुकी, होंडा, फिलिप्स, LG, सोनी, पैनासोनिक, उसके अलावा बहुत सारी और कंपनीज़ पाकिस्तान में काम कर रही हैं जिसमें सैमसंग, माइक्रोसॉफ्ट और इस तरह की कंपनीज़ शामिल हैं. आप पेट्रोल स्टेशन देखें तो शेल और टोटल के आपको पेट्रोल स्टेशन नज़र आते हैं. अगर आप देखें तो एमिरेट्स और इतिहाद की एयरलाइंस आपको पाकिस्तान में काम करती हुई नज़र आती हैं. आप देखें तो मैरियट की चेन्स आपको नज़र आती हैं. तो बहुत सारी फॉरेन कंपनीज़ पाकिस्तान में काम कर रही हैं, तो पाकिस्तान इन फॉरेन कंपनीज़ के लिए होस्ट कंट्री होगा. इन कंपनीज़ का अपना कंट्री जहां से ये ओरिजिनेट कर रही हैं वो कंट्री इन कंपनीज़ के लिए होम कंट्री कहलाएगा. होम कंट्री कोको कोला का USA है, और होस्ट कंट्री कोको कोला का अगर पाकिस्तान में सेल हो रहा है तो पाकिस्तान है. कोको कोला आपको पता है ऑलमोस्ट एवरीवेयर इन द वर्ल्ड सेल की जा रही है, तो होस्ट कंट्री इसके ऑलमोस्ट तमाम कंट्रीज़ ही हैं. होस्ट कंट्री में हमने पॉलिटिकल मोटिवेशंस को डिस्कस किया था कि आज यूनाइटेड नेशंस की मेंबर्स की तादाद मोर देन 175 कंट्रीज़ हो चुकी है. ये यूनाइटेड नेशंस के लॉज को अबाइड करते हैं, बट अभी भी बहुत सारे कंट्रीज़ हैं जो यूनाइटेड नेशंस के मेंबर्स नहीं हैं. हमारी कंपनीज़ जो फॉरेन कंपनीज़ होंगी अगर उन कंट्रीज़ में काम करती हैं तो उनके लॉज को फॉलो करेंगी, और उनके लॉज अगर वो कंट्रीज़ टेक ओवर करती हैं तो हम केस भी नहीं कर सकते, बिकॉज वो यूनाइटेड नेशंस के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रही. अंडरस्टैंड करने के लिए कि कैसे होम गवर्नमेंट्स डिसीजन लेती हैं और हाउ बिजनेस एंड गवर्नमेंट आर रिलेटेड इन अ पर्टिकुलर कंट्री, ये हमारे लिए बहुत हेल्पफुल होगा कि हम देखें कि पॉलिटिकल स्ट्रक्चर उस कंट्री का क्या है. पॉलिटिकल स्ट्रक्चर का मतलब यह है कि वो डिक्टेटरशिप है वहाँ पे, या डेमोक्रेसी है, या वहाँ पे मोनार्की है जो किंग्स होते हैं, क्वींस होते हैं, बादशाहत है वहाँ पे. और डिक्टेटरशिप हमने बात की थी इज़ नॉट अ गुड, वेरी गुड
जो टाइप ऑफ सिस्टम, टाइप ऑफ गवर्निंग सिस्टम है किसी भी कंट्री का, हमने बात की कि डेमोक्रेसी इज़ वेरी फेवरेबल फॉर फॉरेन कंपनीज़। समटाइम डिक्टेटरशिप फेवरेबल हो सकती है, बट वन पर्सन है, अगर वो पर्सन उसका माइंड उसका अल्टर हो जाता है, उसका माइंड चेंज हो जाता है, तो इट कैन प्रूव वेरी बैड फॉर योर फॉरेन कंपनी। सो इट इज़ बेटर कि आपकी कंपनीज उस कंट्री में अपने बिजनेसेस ऑपरेट करें वेयर देर इज़ डेमोक्रेसी। देन हमने बात की कि कोई भी कंपनी जो है उसको किसी भी कंट्री के सेल्फ इंटरेस्ट के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी कंट्री है, वो होस्ट कंट्री, वो अपने सेल्फ इंटरेस्ट को देखते हुए अपने एक्शंस और अपने स्ट्रेटजीज को बनाएगा। और सेल्फ इंटरेस्ट की काफ़ी हमने डायमेंशंस डिस्कस की थी, जिसमें सेल्फ प्रिजर्वेशन था, सिक्योरिटी था, प्रोस्पेरिटी था, प्रेस्टीज थी, आइडियोलॉजी थी एंड कल्चरल आइडेंटिटी थी। सेल्फ प्रिजर्वेशन की जब हमने बात की थी तो हमने कहा था सबसे पहले किसी भी कंट्री का मिशन या ऑब्जेक्टिव ये होता है कि वो अपनी सोवरेनिटी को वो सेव करे, अपनी सोवरेनिटी, अपने पावर ऑफ क्रिएटिंग लॉज, पावर ऑफ डेवलपिंग लॉज और पावर ऑफ इम्प्लीमेंटिंग दोज लॉज उसको सेव करें। तो समटाइम्स होस्ट कंट्री ऐसा फील करता है क्योंकि फॉरेनर कंपनीज होती हैं, फॉरेन कंपनीज होती हैं जिनका हेड ऑफिस किसी और कंट्री में होता है, उन्हें थ्रेट होती है कि किसी और कंट्री की कंपनी हमारे कंट्री में काम कर रही है और उस कंट्री के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने की कोशिश कर रही है, तो दैट मीन्स कि ये हमारी सोवरेनिटी के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क है। व्हाई दे आर फॉलोइंग देयर ऑब्जेक्टिव्स, दे शुड फॉलो अवर ऑब्जेक्टिव्स। सो बहुत सारे कंट्रीज वो थ्रेट बन जाते हैं उन कंपनीज के लिए जो फॉरेन कंपनीज हैं और उनके बिजनेस कर रही हैं उन कंट्रीज़ में। देन सिक्योरिटी एक और बड़ा इशू होता है जो कंट्रीज़ फेस करते हैं। सिक्योरिटी को ये अपने उसको सर्टेन करने के लिए बहुत सारी कंट्रीज़ ने आर्मीज़ रखी होती हैं, आर्मीज़ होती हैं, उनके पास वेपन्स होते हैं और इसीलिए बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ फॉरेन कंपनी से वो दूर होती हैं। फॉर एग्जांपल अगर पाकिस्तान में देखें तो पाकिस्तान ऑर्डनेंस फैक्ट्री मैन्युफैक्चर कर रही है वेपन्स, कोई फॉरेन कंपनीज़ को यहाँ पे मैन्युफैक्चर करना और पाकिस्तान ऑर्डनेंस फैक्ट्री की तरह के बिजनेस इस्टेब्लिश करने अलाउ नहीं है। सिमिलरली यहाँ पे टैंक्स, फाइटर जेट्स वगैरह भी खुद ही मैन्युफैक्चर करते हैं, मिसाइल टेक्नोलॉजीज वगैरह खुद मैन्युफैक्चर करते हैं, ये अलाउ नहीं है कि कोई फॉरेन बिजनेसेस आके यहाँ पे इस्टेब्लिश करें, क्योंकि ये हमारी सिक्योरिटी और सेफ्टी के मिशंस और ऑब्जेक्टिव्स के साथ अलाइन नहीं होगा। सो बहुत सारी कंट्रीज़ इसको रिस्ट्रिक्ट करते हैं। अब वो कुछ कंट्रीज़ हैं कि वो डीमिलिटराइजेशन यहाँ पे की जा रही है, कुछ कंट्रीज़ हैं वो कंपनीज़ को अलाउ करते हैं कि दे कम एंड डू फेयर बिजनेस देयर। देन प्रोस्पेरिटी, एवरी कंट्री की कोशिश होती है कि वो अपने कंट्री में अपनी एवरी गवर्नमेंट की ये कोशिश होती है कि वो अपनी कंट्री में प्रोस्पेरिटी लेकर आए और इसके लिए वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स को इनक्रेज करती हैं, फॉस्टर करती हैं। और कैसे हम प्रोस्पेरिटी किसी कंट्री की मेजर करते हैं, उसमें हमने लास्ट टाइम बात की थी GDP, GNP, पर कैपिटा इनकम, इन्फ्लेशन और एक्सचेंज रेट, ये कुछ ऐसे मेजर्स हैं जिसकी बेस पे आप किसी भी कंट्री की प्रोस्पेरिटी को मेजर कर सकते हैं। अगर किसी कंपनी का GDP ज़्यादा है, दैट मीन्स के वो तरक्की कर रहा है। अगर किसी कंट्री का GNP ज़्यादा है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, दैट मीन्स के वो प्रोस्पेरिटी की तरफ जा रहा है। अगर किसी कंट्री का पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है, दैट मीन्स के वो कंट्री डेवलपमेंट की तरफ मूव हो रहा है। अगर किसी कंट्री की एक्सपोर्ट्स ज़्यादा हैं, दैट मींस वो कंट्री डेवलपमेंट की तरफ मूव हो रहा है। किसी कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट कम है, दैट मींस के वो कंट्री प्रोस्पेरिटी की तरफ मूव हो रहा है। तो बहुत सारे मेयर्स हैं, डिफरेंट मेयर्स हैं जिसकी बेस पे आप प्रोस्पेरिटी को इवेलुएट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कोई कंट्री कितना प्रॉस्पर है। मैनी होस्ट गवर्नमेंट्स ऑल्सो ट्राई टू इम्प्रूव द नेशंस प्रोस्पेरिटी बाई इंक्रीजिंग इट्स एक्सपोर्ट्स, इंक्रीजिंग द गुड्स मैन्युफैक्चर। बहुत सारी कंट्रीज़ की गवर्नमेंट्स वो अलाउ करती हैं फॉरेन कंपनीज़ को कि वो आए उस कंट्री में और इस्टेब्लिश करें बिजनेसेस, और ताकि अनएम्प्लॉयमेंट इंक्रीज़ हो, उस अनएम्प्लॉयमेंट डिक्रीज़ हो, एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वहाँ पर मिले। देन हमने इस पर डिस्कस किया था कि इसमें सिर्फ रोल आपकी होस्ट कंट्री की जो गवर्नमेंट है उसका नहीं होता, लोकल गवर्नमेंट्स का भी होता है। जैसे कि हमने डाइमलर क्लाइसलर और
BMW की एग्जांपल यहाँ पे डिस्कस की थी कि उन्हें बहुत सारे स्टेट्स ने हेल्प किया था टू एस्टैब्लिश देयर प्लांट इन दो स्टेट्स. देन हमने होस्ट कंट्री पॉलिटिकल क्लाइमेट की डिस्कशन में एक्सचेंज इन्हेंसिंग प्रेस्टीज की भी बात की थी कि बहुत सारे कंट्रीज़ ऐसे मेजर्स लेते हैं जिसकी बेस पे उनकी सेल्फ इमेज और सेल्फ इस्टीम उस कंट्री और उस कंट्री के पब्लिक उस कंट्री की सिटीजन की सेल्फ इस्टीम इन्हांस हो, जिसमें बहुत सारे कंट्रीज़ की कोशिश होती है कि फीफा वर्ल्ड कप वो ऑर्गेनाइज करें, वो उसके होस्ट हों. बहुत सारे कंट्रीज़ की कोशिश होती है कि ओलंपिक्स वहाँ पे ऑर्गेनाइज हों, वो उसको होस्ट करें. बहुत सारी कंट्रीज़ की कोशिश होती है कि इस तरह के मेडल्स उनकी टीम स्पोर्ट्स की टीम विन करके आए. अगर आप कंसिडर कीजिए, अगर आप पाकिस्तान की क्रिकेट टीम वर्ल्ड चैम्पियन हो तो प्रेस्टीज कितना फील करेंगे सिटीज़न और कितना प्रेस्टीज फील करेगी आपकी गवर्नमेंट. सो ये प्रेस्टीज को इन्हांस करने के कुछ मैकेनिज्म होते हैं. अब फॉरेन कंपनीज यहाँ पे कैसे उनके लिए इम्प्लिकेशंस हैं, उनके लिए इम्प्लिकेशंस यहाँ पे ये हैं कि फॉरेन कंपनीज कैन एसोसिएट देमसेल्फ विद दोज होस्ट कंट्रीज एंड कैन टेल देम वी आर your companies, we are working for the interest of your public, we are working for the interest of this country, or they can portray themselves as company of that country ke hum yahan ke producer hain, yahan ke manufacturer hain, yahan ke seller hain. So in that way aapki in prestige ko enhance karne mein help kar sakti hain. And then is tarah governments ki favors bhi un companies ko mil sakti hai aur milti hai. Then another thing हमने जो discuss की host country political climate में, that was promoting ideology. बहुत सारे जो countries हैं वो अपनी ideology को promote करते हैं और उनकी कोशिश ये होती है कि जो भी foreign company वहाँ पे काम करे वो उस ideology के under रह के काम करे. अब यह समटाइम्स आइडियोलॉजी उन कंट्रीज़ की ऐसी होती है कि जो कि रिस्ट्रिक्ट करती है उन कंपनी की वर्किंग को. जैसे कि नॉर्थ कोरिया था, उसने उसकी आइडियोलॉजी थी सेल्फ रिलायंस. अब सेल्फ रिलायंस का मतलब ये कि सब एवरीथिंग विल बी प्रोड्यूस विद इन द नॉर्थ कोरिया बाय द नॉर्थ कोरिया. अब वो फॉरेन कंपनीज़ को उन्होंने रिस्ट्रिक्ट किया बाय फॉर डूइंग बिजनेस इन नॉर्थ कोरिया. उसका नेगेटिव इम्पैक्ट ये हुआ कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं हुई, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट नहीं हुई, वहाँ पे लोगों की स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ बहुत लो है और अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा है. फॉरेन कंपनीज़ कोई वहाँ पर वर्क नहीं कर रही और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग वेरी लो. और एज़ कम्पेयर टू नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया 1950s में जो कि नॉर्थ कोरिया के स्टैंडर्ड से बहुत लो था, टुडे वन ऑफ द लीडिंग नेशंस ऑफ द वर्ल्ड में कंसिडर किया जाता है साउथ कोरिया. सिमिलरली ये इम्पैक्ट सोवियत यूनियन पे हुआ था. सोवियत यूनियन ने कहा कि हम एवरीथिंग हम खुद प्रोड्यूस करेंगे. टेक्नोलॉजी पे वो बहुत एक्सपेंस करते थे, इंस्टेड ऑफ बाइंग टेक्नोलॉजी फ्रॉम अदर कंट्रीज डेवलप्ड कंट्रीज वो अपनी टेक्नोलॉजी खुद प्रोड्यूस करते थे जिसपे एक्सपेंस उनके बहुत ज़्यादा आते थे. यही जमाल अब्दुल नासिर जो कि प्रेजिडेंट ऑफ इजिप्ट थे, उनकी आइडियोलॉजी थी कि हम इंस्टेड ऑफ रिलाइंग ऑन USA वी शुड रिलाई ऑन सोवियत यूनियन. और उसने अब एज अ फ्रेंड सोवियत यूनियन की तरफ हाथ बढ़ाया, जो अनवर सदात ने फील किया कि वाज़ द रॉन्ग मूव क्योंकि उससे फॉरेन कंपनीज नहीं आ रही थी इजिप्ट में. अनवर सदात ने जब टेक ओवर किया गवर्नमेंट को, उसने सोवियत के साथ अपने एबॉलिश किए रिलेशनशिप्स और डेवलप किए रिलेशनशिप्स विद USA. ही हिमसेल्फ वेंट टू USA एंड मेट विद सेवरल एग्जीक्यूटिव्स ऑफ फॉर्च्यून 500 कंपनीज एंड आस्क देम टू कम इन इजिप्ट एंड डेवलप देयर बिजनेसेस देयर. सिमिलरली कोको कोला के फार्मर सीईओ जो कि मैक्सिको से बिलोंग करता था विंसेंट फॉक्स, वो जब इलेक्ट हुआ मैक्सिको का प्रेसिडेंट, उसने टाइज क्रिएट की USA के साथ और वहाँ पे उसने ट्रेड्स को फ्लरिश करने के लिए बहुत सारी पॉलिसीज बनाई. आज चाइना ने भी अपने बॉर्डर्स ओपन कर दिए हैं टू अदर कंपनीज टू फॉरेन इन्वेस्टर्स इन चाइना, जिससे चाइना की इकोनॉमी ग्रोथ कर रही है और बहुत ज़्यादा कर चुकी है. बहुत सारे कंट्रीज़ अपनी कल्चरल आइडेंटिटी को प्रोटेक्ट करते हैं फ्रॉम फॉरेन कंपनीज़, वो इसलिए दैट्स वाई वो अपने जो न्यूज़पेपर्स हैं, न्यूज़ एजेंसीज हैं, जो बहुत सारे ऐसे पब्लिशिंग करने वाले इदारे हैं, न्यूज़ चैनल्स हैं, ब्रॉडकास्टिंग मीडिया है, वो फॉरेन कंपनीज़ के हाथ में नहीं जाने देता, उन्हें सेल नहीं करता, ना ही उसमें उन्हें बिजनेस करने देता है, बिकॉज दे थिंक कि हमें अपनी आइडियोलॉजी को सिक्योर करना है. अगर हम ये इदारे किसी और कंट्री को दे देंगे, किसी और कंट्री की कंपनी को दे देंगे, हमारी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को थ्रेट होगी और हमारी नेशनल आइडियोलॉजी, कल्चरल आइडियोलॉजी को थ्रेट होगी.
होस्ट कंट्री में बहुत सारे प्रेशर ग्रुप्स को भी आप फेस कर सकते हैं, एनवायरमेंटल ग्रुप्स हो सकते हैं, पॉलिटिकल ग्रुप्स हो सकते हैं. सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल कि आप क्या करते हैं किसी भी कंट्री में, और आपको थ्रेट नहीं देनी किसी भी कंट्री में. आपकी बहुत सारी पॉलिसीज हो सकती हैं जो कि आपकी नेगेटिव कंसिडर या अनएथिकल कंसिडर की जा सकती हैं. उन पॉलिसीज में प्रोडक्ट से रिलेटेड पॉलिसीज हो सकती हैं, आप जो डेवलप करते हैं प्रोडक्ट वो कुड भी क्रिटिसाइज की जा सकती है. आपकी प्राइसिंग की पॉलिसीज हो सकती हैं कि आपकी प्राइसेज जो हैं उन वो बहुत हाई हैं, उस पर लोग प्रोटेस्ट कर सकते हैं. आपकी प्रमोशन या आपके एडवर्टीजमेंट की जो स्ट्रेटजीज हैं, टेक्टिक्स हैं या अपील्स जो आप यूज़ करते हैं वो उस पर क्रिटिसाइज किया जा सकता है. आपके डिस्ट्रीब्यूशन के मैकेनिज्म को भी क्रिटिसाइज किया जा सकता है. यू हैव टू बी वेरी केयरफुल कि आप क्या करते हैं और किस तरह करते हैं. ऐसा ना हो कि आपको पॉलिटिकल ग्रुप्स, एनवायरमेंटल ग्रुप्स, यूनियंस और लोकल जो इंडस्ट्री एसोसिएशंस हैं उनको फेस करना पड़े. हमने फिर देन होस्ट गवर्नमेंट एक्शंस को देखा, गवर्नमेंट किस टाइप के एक्शंस ले सकती है. हमने उसमें देखा कि गवर्नमेंट सब्सिडीज दे सकती है. सब्सिडीज ये बहुत एक पॉजिटिव थिंग होती है, इट्स काइंड ऑफ गिफ्ट टू द फॉरेन कंपनीज. ये उन्हें कहती है कि आप आएँ हमारे कंट्री में, आएँ हम आपको हेल्प करते हैं, सपोर्ट करते हैं, आप यहाँ पर बिजनेस कीजिए, यहाँ पर अर्न कीजिए. इसमें दोनों का फ़ायदा है, लोकल होस्ट गवर्नमेंट को भी फ़ायदा होता है एंड उस कंपनी को भी फ़ायदा होता है. देन ऑनरशिप रिस्ट्रिक्शंस की भी कुछ ऐसी एक्शंस हैं जो होस्ट गवर्नमेंट कर सकती है कि आप कितने परसेंट ऑन कर सकते हैं किसी भी बिजनेस को हमारे कंट्री के अंदर. इंडिया में आपको पता है जैसे कि पहले होता था कि कोई भी फॉरेन कंपनी अनटिल दे हैव अ लोकल पार्टनरशिप इन इंडिया तब तक वो वहाँ पे बिजनेस ओपन नहीं कर सकती थी, अपना बिजनेस इस्टेब्लिश नहीं कर सकती थी. दो के इट डजंट लुक गुड फॉर द फॉरेन कंपनीज, विच इट इज़ नॉट गुड फॉर द फॉरेन कंपनीज बिकॉज ये उनकी अथॉरिटी ऑटोनोमी को रिस्ट्रिक्ट कर रही है, उनकी फ्रीडम को रिस्ट्रिक्ट करती हैं ऐसी ऑनरशिप रिस्ट्रिक्शंस. बट अगर जो मार्केट है वो बहुत बड़ी है, लाइक इंडिया की मार्केट बिलियन ऑफ पीपल की मार्केट है, अगर इतनी बड़ी मार्केट हो तो फिर देन यू हैव फॉरेन कंपनीज हैव टू कंप्लाई विद द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ होस्ट कंट्री. देन ऑपरेटिंग कंडीशंस बहुत सारी इस्टेब्लिश करता है होस्ट कंट्री कि आप कैसे बिजनेस करेंगे, कैसे आपने एक्ट करना है, कैसे आपने डेवलप करना है अपना बिजनेस हमारे कंट्री के अंदर. ऑपरेटिंग कंडीशन में बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस आती हैं, बहुत सारी आपको स्ट्रेटजीज हैं उसको जो जो आपको हेल्प करेंगी उन रिस्ट्रिक्शन से डील करने में. ये बट ऑपरेटिंग कंडीशन ऑलवेज आर प्रॉब्लम फॉर द कंपनीज बिकॉज वो अपनी बिकॉज कंपनीज कांट एक्ट द वे दे वॉन्ट टू एक्ट, सो प्रॉब्लम्स होती है. ऑपरेटिंग कंडीशंस कुड बी रिलेटेड टू प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्ट डिजाइनिंग, मीटिंग द स्टैंडर्ड्स ऑफ द प्रोडक्ट. इट कुड बी रिलेटेड टू प्राइसिंग, प्राइस इंक्रीज डिक्रीज या प्राइस मेंटेनिंग वगैरह से रिलेटेड है. एक्स्ट्रा प्रॉफिट अर्निंग करते हैं उस पर समटाइम गवर्नमेंट्स आपको फोर्स करती हैं कि आप ना करें. इट कुड बी रिलेटेड टू प्रमोशन ऑफ द गुड्स कि आपने बच्चों को एडवर्टाइज नहीं करना या अनएथिकली एल्डर पीपल को पोर्ट्रे नहीं करना एडवर्टीजमेंट में या रेसिज्म की बेस पे एड नहीं बनाना. इट कुड बी रिलेटेड टू डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द गुड्स कि आपकी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द गुड्स कैसी होगी, कहाँ पे अवेलेबल होना चाहिए और कहाँ पे अवेलेबल नहीं होना चाहिए. इट कुड बी आल्सो रिलेटेड टू हाउ यू मैन्युफैक्चर योर प्रोडक्ट, हाउ यू पैकेज योर प्रोडक्ट. इट कुड बी आल्सो रिलेटेड टू वर्किंग ऑफ द वर्कर्स जो कि फॉरेन कंपनी के किसी और कंट्री से आ रहे हैं आपके आपके कंट्री में काम करने के लिए. यू कैन इन्फोर्स देम टू अप्लाई फॉर वर्क वीज़ा एंड अदर थिंग्स, वर्क परमिट के लिए अप्लाई करने के लिए आप फोर्स करते हैं होस्ट कंट्री वाले. सो बहुत सारी ऐसी हैं जो उन्हें ऑपरेटिंग कंडीशंस को फेस करना पड़ता है. ख़ासतौर पर कुछ कंट्रीज़ में तो थ्रेट्स बहुत ज़्यादा होती हैं, लाइक ब्राज़ील, मेक्सिको, एक्वाडोर और चिली और इस तरह के कंट्रीज़ जो कि लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे किडनैपिंग के केसेस बहुत ज़्यादा होते हैं. जो फॉरेन कंपनीज हैं उनके एग्जीक्यूटिव्स को किडनैप कर लिया जाता है और पॉलिटिशियंस को भी किडनैप किया जाता है. एंड हैवी रैनसम्स, हाई रैनसम्स, रैनसम्स पे करने पड़ते हैं कंपनीज़ को एंड देन उनके जो एग्जीक्यूटिव्स हैं उन्हें छोड़ा जाता है. तो बहुत सारी ऐसी
پرابلمز ہیں جو کمپنیز فیس کرتی ہیں کسی بھی کنٹری میں، دین بائیکاٹس آف دا فرم ہو جاتا ہے. کچھ کنٹریز ہیں وہاں پہ بائیکاٹ کر دیتے ہیں وہ کنٹریز فورن کمپنیز کا جو کہ کسی اور کنٹری کے ساتھ ڈیلنگ کرتی ہیں. لائک آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ ڈیلنگ کرنے والے جو فورنر فورن فرمز تھیں ان کا بائیکاٹ عرب کے کنٹریز نے کیا، لائک فورڈ کا کیا، زیروکس کا کیا، کوکو کولا کا بھی کیا، عرب لیگ کے بہت سارے کنٹریز نے. نو دیٹ از اندر ایشو جو کہ ہوسٹ گورنمنٹ کے ایکشن آپ کو فیس کرنے پڑتے ہیں. ٹیک اوور از ون آف دا بگیسٹ تھریٹ جو کہ ہوسٹ کنٹری کی طرف سے امپوز کیا جاتا ہے ٹو فورن کمپنیز کے، ہوسٹ کنٹری ٹیک اوور کر لیتا ہے فورن کمپنیز کو. ہوم کنٹری پولیٹیکل فورسز میں ہم نے ہوم کنٹری ایکشنز ڈسکس کیے کہ کیا ایکشنز ہیں جو پولیٹیکلی ہوم کنٹری لیتا ہے فار جو آپ کا اپنا کنٹری ہے جس میں جس کی کمپنی ہے. ہم نے کہا سکس جو سیلف انٹرسٹ کی فورسز تھی وہ تو فالو کرتا ہی ہے، اس کے علاوہ آپ کو سم ٹائمز اپنا ہوم کنٹری ریسٹرکٹ کرتا ہے فار ڈوئنگ بزنس ان دا وے لائک امبارگو آپ پہ اپلائی کر دیتا ہے کہ آپ کتنا پروڈکٹ سیل کر سکتے ہیں، کتنا آپ لمٹ آپ کے لیے سیٹ کر دیتا ہے. دین آپ کو سم ٹائمز وہ انفورس کرتا ہے کہ کس کنٹری کے ساتھ آپ بزنس کر سکتے ہیں، کس کنٹری میں اپنا اوپن کر سکتے ہیں آؤٹ لیٹ یا اپنا اوپن کر سکتے ہیں فیکٹری یا اپنی اوپن کر سکتے ہیں مینوفیکچرنگ کے لیے جو آپ ملز وغیرہ لگاتے ہیں. یہ بہت ساری ایسی ریسٹرکشن آپ کے ہوم کنٹری کی طرف سے بھی آتی ہے. ہوم کنٹری کے بہت سارے پریشر گروپس آپ کو فیس کرنا پڑتے ہیں جو آپ کو سم ٹائم فار دا چوائس آف مارکیٹ اینڈ سم ٹائم فار دا میتھڈ آف ڈوئنگ بزنس پہ کریٹیسائز کرتے ہیں. اس پہ ہم نے انفینٹ فارمولا کی اگر آپ کو یاد ہو تو ڈسکس کی تھی ایگزامپل. ناؤ ٹوڈیز لیکچر ول بی اباؤٹ ریسٹ آف دا فیکٹرز جو کہ پولیٹیکل اور ریگولیٹری کلائمیٹ سے ریلیٹڈ ہیں. ہم آج اس کے ڈسکشن کریں گے اس لیکچر میں. ہم نے ریکیپ بڑا لیبوریٹلی دیکھا کہ لاسٹ لیکچر میں ہم نے کیا ڈسکس کیا تھا. ہم اسٹارٹ کرتے ہیں فرام انٹرنیشنل اینڈ گلوبل لیگل فورسز. لیگل فورسز از پارٹ جو کہ آپ کو ریسٹرکٹ کرتا ہے، آپ کو ریسٹرین کرتا ہے کہ ہاؤ ڈو یو ڈو بزنس. کسی بھی کنٹری میں جانے سے پہلے اس کا لیگل اسٹرکچر از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اس کو انڈرسٹینڈ کریں. ہاؤ ڈو دے ورک، وٹ سارٹ آف لاز آر دیئر، کس طرح وہ کام کرتے ہیں اور کس طرح ایکشن لیا جاتا ہے، پالیسیز کیا ہیں کسی کنٹری کی، پروسیجرز کیا ہیں، آپ ان کو فالو کریں گے تو یور کمپنی کوڈ بی سکسیزفل دیئر. لیگل سسٹم چینجز فرام کنٹری ٹو کنٹری، یہ تو آپ جانتے ہی ہیں. کسی کنٹری کے لاز کچھ ہیں، کسی کنٹری کے لاز کچھ ہیں. سعودی عربیہ کے لاز دوز آر ڈفرنٹ، دوز لاز آر ویری ڈفرنٹ فرام دا لاز آف یو کے. سعودی عربیہ میں الکول از ناٹ allowed, it is prohibited, but in UK alcohol drinking is very much allowed, it is not prohibited, but of course UK میں بھی الکوہل بچوں کو سیل کرنا is not allowed, but country to country laws کا vary کرنا that poses a challenge to foreign firms. کیونکہ انہیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے ڈفرینسز کو بٹوین دا کنٹریز کہ کتنے ڈفرینٹ کنٹریز ہیں ان ٹرمز آف رولز اینڈ ریگولیشن. اب موسٹ لیگل سسٹمز آف دا ورلڈ آر بیسڈ آن ون آف فور ٹریڈیشنز جو کہ کامن لا، سول لا، اسلامک لا اینڈ سوشلسٹ لا کے طور پہ جانی جاتی ہے. اب کامن لا از فالوڈ بائی سیورل کنٹریز جس میں کینیڈا، یونائٹڈ اسٹیٹس، یو کے اور کچھ اور کنٹریز ہیں. یہ ایکچولی دوز کنٹریز ہیں جو کہ برٹش کامن ویلتھ کا پارٹ رہی ہیں جس پہ برٹن نے رول کیا تھا، جو انگلینڈ کے رول کے انڈر آتی تھی، وہاں پہ کامن لا فالو کیا جاتا ہے. اب کامن لا کس پہ فوکس کرتا ہے؟ اٹ فوکسز آن دا پریمیننس آف سوشل نارمز، کہ یہ سوشل نارمز اور ویلیوز کو فالو کیا ہو اس پہ یہ فوکس کرتا ہے. اب یہاں پہ کامن لا میں یہ ہوتا ہے کہ جج بھی وہاں پہ ہوتا ہے، بٹ جیوری از دا ون جو کہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ویدر کیا ڈیسیژن لینا ہے. اب کامن لا میں بھی جیسے نارمل لا میں لائرز ہوتے ہیں، لائرز دے لک ایٹ دا پریویس کیسز کے وہاں پہ کیا ڈیسیژن لیا گیا تھا اور اس کیس کو کیسے ہینڈل کیا گیا تھا، یہ اپنے کیس کی اسی طرح پریپریشن کرتے ہیں. اس لا کو فریکوینٹلی انٹرپریٹ کورٹ روم کے اندر ہی کیا جاتا ہے جہاں پہ جیوری بیٹھی ہوتی ہے. جیوری کن لوگوں پہ کنسسٹ ہوتی ہے؟ یہ سٹیزن ہوتے ہیں اس کنٹری کے آفٹر اور وہ ڈٹرمن کرتے ہیں آؤٹ کم آف دا کیس. آپ کو پریزنٹ کرنا پڑتا ہے کیس کامن لا کے اندر ان فرنٹ آف جیوری.
دین آپ کا سیکنڈ لا از سیکنڈ کائنڈ آف ٹریڈیشن آف لا از سول لا. سول لا جو کہ اٹ از بیسڈ آن رومن ٹریڈیشن اینڈ پرمیننس آف ریٹن لاس. یہ ریٹن لاس کو فالو کرتے ہیں, یہ ریٹن جو کہ لاس لکھے گئے ان کو فالو کرتے ہیں. بہت ساری کنٹریز جو یورپین ہیں وہ دس لا جو سول لا ہے اس کو فالو کرتے ہیں. لیٹن امیرکن کنٹریز جو کہ یورپین کنٹریز کے انڈر رہے ہیں, خاص طور پہ برازیل, ارجنٹینا, یہ سارے اس طرح کے کنٹریز بھی فالو کرتے ہیں یہ سول لا اور سول کورٹ. یہاں پہ آؤٹ کم آف دا کیس از ڈیسائیڈڈ بائی جج. جج پلیز این امپورٹنٹ رول ان سول لا سسٹم انڈر ویئر ایز کامن لا میں جوری زیادہ رول پلے کرتی ہے, اس کا جوری کا زیادہ رول ہوتا ہے. ٹریڈیشنل ڈفرینس بٹوین سول لا کنٹریز اینڈ کامن لا کنٹری ہیز بین دا وے دے ہیو ویو ٹریڈ مارک پروٹیکشن. اب کامن لا کنٹریز میں یہ ہے کہ ٹریڈ مارک رجسٹرڈ جو ٹریڈ مارک ہے وہ کہا جاتا ہے کہ آپ دا فسٹ ٹو آفیشلی رجسٹر اے ٹریڈ مارک ان سول لا کنٹری اونز دا ٹریڈ مارک. بٹ ان کامن لا میں جو پہلے یوز کرتا ہے بفور دا رجسٹریشن بھی اگر کوئی یوز کرتا ہے ٹریڈ مارک تو ہی اونز دا ٹریڈ مارک. اندر کائنڈ آف لا از اسلامک لا جو بہت زیادہ پریکٹس کیا جاتا ہے اسلامک کنٹری اسپیشلی سعودی عربیہ وغیرہ میں. یہ ان دو کامن لا اور سول لا سے تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے بیکاز یہاں پہ لا ڈیفائن کیا گیا قرآن میں اور قرآن ہیز بین ڈیفائنڈ بائی اللہ المائٹی اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور اللہ تعالیٰ کی کتاب پہ یہ ہوتا ہے. اسی وجہ سے بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ کسی اور کنٹری میں الاؤ ہے اس سعودی عربیہ میں یا وہ دوز کنٹریز جو شرعی سسٹم فالو کرتے ہیں وہاں پہ الاؤ نہیں ہے. اب وہاں ان کنٹریز میں انٹرسٹ فری بینکنگ آپ کو کا جو ہے انٹرسٹ فری بینکنگ آپ کو ملے گی, الکوہل پروہیبٹیڈ ملے گا, ولگیرٹی آپ کو نہیں ملے گی. بہت سارے بزنسز جو کہ سول لا کنٹریز میں اور کامن لا کنٹریز میں آپ کو الاؤ ہیں وہ یہاں پہ الاؤ نہیں کیے جاتے. اگر کسی امپورٹر نے گاڑی منگوانی ہے, امپورٹ کرنی ہے کسی اور کنٹری سے, تو وہ لون اگر لیتا ہے تو انٹرسٹ فری لون ہوگا. ڈفرینس بہت زیادہ ہے ان اسلامک لا اینڈ کامن لا. ان فیکٹ یہ لا تمام مسلم کنٹریز میں فالو نہیں کیا جاتا, جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں بھی شرعی لا نہیں ہے, افغانستان بھی شرعی لا نہیں فالو کر رہا, بہت ساری عرب کی اسٹیٹس, عرب کے کنٹریز وہ شرعی لا نہیں فالو کر رہے. اونلی فیو کنٹریز ہیں جو کہ شرعی لا کو فالو کر رہے ہیں. سو بہت سارے کنٹریز جو مسلم ہیں وہ کامن لا یا سول لا فالو کر رہے ہیں. دین سوشلسٹ لا ہے جو کہ مارکسسٹ آئیڈیالوجی سے یہ لیا گیا ہے. یہ بہت زیادہ امپلیمنٹ کیا جاتا رہا ہے چائنا میں, رشیا میں, سوویت یونین یا دوز کنٹریز جو کہ سوویت یونین کے انڈر رہ چکے ہیں وہاں پہ یہ مارکسسٹ رول پریکٹس کیا جاتا ہے. وہاں پہ یہ کنسیڈر کیا جاتا تھا کہ اکنامک پاور ول بی سینٹرلائزڈ, گورنمنٹ ول یا اسٹیٹ ول اون دا فیکٹرز آف پروڈکشن, لینڈ, لیبر, کیپٹل, آرگنائزیشن وہ ساری اسٹیٹ کی ہوں گی, پرائیویٹ اون نہیں ہوں گی. اسی وجہ سے فورن کمپنیز بہت کم وہاں پہ بہت لیٹ انٹر ہوئی ہیں, وہاں پہ بزنسز بہت لیٹ فلرش ہوئے ہیں. بہت سارے کنٹریز لائک چائنا میں انہیں کچھ ورڈز کا آئیڈیا ہی نہیں ہوگا. اگر آپ دیکھیں پروفٹ لاس, بینکرپسی, یہ ورڈز ان کے لیے بہت نئے تھے بیکاز مارکسسٹ رول میں یہ ورڈز یوز ہی نہیں کیے جاتے تھے بیکاز اسٹیٹ واز اوننگ ایوری تھنگ اینڈ اسٹیٹ واز میکنگ شیور کہ دیر واز نو لاس, دیر واز نو بینکرپسی اینڈ دوز تھنگز جو کہ ابھی فورن کمپنیز وہاں پہ انٹروڈیوس کرائیں, دوز تھنگز آر ویری نیو ٹو دیم. ایز مینی سوشلسٹ کنٹریز لبرلائز دیئر اکانمیز, دیئر آر آفن فورس ٹو لک آؤٹ سائڈ فار کوئک فکسز فار دا لیک آف لیگل سوفسٹیکیشن. ان کے پاس ججز ٹرینڈ نہیں ہیں, ان کے پاس لاز ریٹن نہیں ہیں. رشیا نے بھی پیٹرولیم کے لیے اپنے ججز اور قانون یو ایس اے سے امپورٹ کیا, انہوں نے ہیوسٹن میں یونیورسٹی کے جو لا کے پروفیسر تھے ان کو یوز کیا, ان سے قانون پیٹرولیم کے ایکسپورٹ اور امپورٹ کے بنوائے. سملرلی چائنا جب ورلڈ بینک کا سملرلی وین چائنا جوائنڈ ڈبلیو ٹی او ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن تو اسے رولز اینڈ ریگولیشنز کو سمجھنے کے لیے اپنے لیگل ریپرزینٹیٹیوز کو ٹرین کروانا پڑا, لائرز کو ٹرین کروانا پڑا, ججز کو ٹرین کروانا پڑا. سو دوز تھنگز ور نیو ٹو دیم.
ایٹیٹیوڈ ٹورڈز رولس اٹ ویریز فرام کنٹری ٹو کنٹری. جیسے کہ ایجپشن کا ایٹیٹیوڈ ٹورڈز ٹریفک رول ایک بڑی اس پہ کنٹروورسی رہی ہے کہ وائی دے آر میکنگ ایجپشنز فالو دا ٹریفک رولز, وائی دے آر میکنگ دیئر لائف سفریبل. اب ایجپٹ میں ٹریفک کا ایکسیڈنٹس کا ریٹ ویری ہائی تھا ایز کمپیئر ٹو یو ایس. ایجپٹ میں 100 ملین کلو میٹرز کی ڈرائیونگ کے بعد 44 ٹریفک ایکسیڈنٹ آبزرو کیے گئے. فار ایوری 100 ملین کلو میٹر 44 جانیں ضائع ہوئیں. دس واز ویری لو ان ٹرکی ویئر اٹ واز 20, بٹ ویری لو ان یونائٹیڈ اسٹیٹ جہاں پہ اٹ واز 1.1. کہ فار ایوری 100 ملین کلو میٹر یونائٹیڈ اسٹیٹس میں 1.1% کی ڈیتھ ہوئی ہے جو کہ ایکسیڈنٹ سے ہوا. اب یہ اس اپنے ڈیتھ ریٹ کو کم کرنے کے لیے ایجپٹ نے بہت ساری لاز بنائے. انہوں نے فورس کیا سٹیزن کو سیٹ بیلٹ کے لیے, انہوں نے فورس کیا سٹیزن کو ڈرائیونگ سپیڈ لیمٹس میں کرنے کے لیے. اب سیٹ بیلٹس سٹیزن نے بائی کرنا سٹارٹ کر دیا, سیٹ بیلٹس کی ڈیمانڈ بہت کم ہوگی, ڈیمانڈ انکریز ہوگی. اور بہت سارے سیٹ بیلٹس جب بائی کر رہے تھے تو انہوں نے سیٹ بیلٹس وہ والے بائی کیے جو کہ چیپ تھے, بیکاز سٹیزن ور ناٹ انٹرسٹڈ ان پروٹیکٹنگ دیم سیلف. سٹیزنز ور جسٹ انٹرسٹڈ ان پروٹیکٹنگ دیم سیلف فرام دا فائن. اس کے لیے یہ ہوا جب چیپ اور لو کوالٹی سیٹ بیلٹس انہوں نے لیے جو کہ ورک نہیں کرتے تھے, ایکسیڈنٹس ہوتے رہے اور جانیں ضائع ہوتی رہیں. سو ایکسیڈنٹس میں کوئی ریڈکشن نہیں آئی, نہ ہی جانوں کے سیفٹی میں کوئی ریڈکشن آئی. اتنے رولز اینڈ ریگولیشنز ہونے کے بعد بھی جانیں ضائع ہوتی تھی. اس پہ جو کنٹری کے سٹیزن تھے وہ پروٹیسٹ کرتے تھے کہ وائی دے آر میکنگ اس فالو دوز رولز وین دے آر ناٹ ہیلپنگ اس. جب رولز ہمیں ہیلپ نہیں کر رہے, وائی شوڈ وی فالو دوز رولز. اس پہ ایک پرسن نے ویری امیوزنگ اسٹیٹمنٹ دی. اس نے ویری اسکیپٹیسزم شو کیا کہ آئی تھنک دوز لاز آر جسٹ سو دا گورنمنٹ کین میک اور لائفز مور میزریبل دین دے آلریڈی آر. دے وانٹ ٹو امیٹیٹ دا ویسٹ ان ایوری تھنگ. دس واز واٹ دیٹ پرسن سیڈ ان ایجپٹ. سو آپ نے دیکھا کہ ایجپشین کا ایٹیٹیوڈ ٹورڈز ٹریفک رول واز ویری نیگیٹو, بٹ دس از ناٹ دا کیس ان ادر کنٹریز, اسپیشلی ویسٹ میں. جو یورپین کنٹریز ہیں کچھ ان میں اور یو ایس اے میں ایٹیٹیوڈ ٹورڈ رول از ویری ڈفرینٹ. اور بہت سارے لوگ وہ رسپیکٹ کرتے ہیں, اور ان کنٹریز میں اسٹیبلشڈ امپلیمنٹڈ جو کیے جاتے ہیں ٹریفک رولز ان ویری ایکسپلیسٹ وے کیے جاتے ہیں. سو ڈسکرپنسی بٹوین رولز اینڈ وٹ پیپل ایکچولی ڈو کریٹ پرابلمس. اگر آپ کے رول سے کہ آپ نے رات کو 10 بجے کے بعد ڈرائیو نہیں کرنی اور لوگ کرتے ہیں ڈرائیو گاڑیاں, دیٹ مینس دیر از اے پرابلم. جب ڈسکرپنسی آ جاتی ہے وٹ رول سیز اینڈ وٹ پیپل ڈو, دین دیر از دا پرابلم. اب یہاں پہ ایک رائٹر نے سجیسٹ کیا کہ دیٹ ایٹیٹیوڈ ٹورڈز رولز آر افیکٹڈ بائی ٹو بیسک کرائیٹیریا. اس کے لیے دو بیسک کرائیٹیریا ہوتے ہیں جو ایٹیٹیوڈ ٹورڈز رول کو افیکٹ کرتے ہیں. وہ بیسک کرائیٹیریا کیا ہے؟ دا لیول آف پاور ڈسٹینس ان سوسائٹی اینڈ ویدر اے سوسائٹی ہیز اے پازیٹیو اور نیگیٹو ہیومن نیچر اورینٹیشن. اب ہیومن نیچر اورینٹیشن پازیٹیو ہے تو اس کا مطلب ہے پیپل کین بی ٹرسٹڈ ٹو اوبے دا رولز. اگر ہیومن نیچر اورینٹیشن نیگیٹو ہے, دیٹ مینس کہ پیپل کانٹ بی ٹرسٹڈ ٹو فالو دا رولز. یو ایس اے میں ہیومن نیچر اورینٹیشن از ویری پازیٹیو. آپ رولز بنا دیں, پیپل ول فالو اٹ. سو وہاں پہ زبردستی نہیں کی جاتی ٹو میک پیپل فالو دا رول. سملرلی ان یو کے آپ رولز بنائیں, پیپل ول بی ویری ہیپی ٹو فالو دا رولز. اور گورنمنٹ کو بہت زیادہ فورس نہیں کرنا پڑتا. اب ایجپٹ میں کیس واز ویری ڈفرینٹ. اب پاکستان میں کیس بھی ہیومن جو کہ ہے نیچر اورینٹیشن وہ بہت نیگیٹو ہے. پیپل یوزلی ڈونٹ فالو دا رول. اب پاکستان میں پاور ڈسٹینس بھی زیادہ ہے. پاور ڈسٹینس جہاں پہ زیادہ ہوگا اور ہیومن نیچر اورینٹیشن نیگیٹو ہوگی, وہاں پہ رولز کو توڑا جائے گا, رولز فالو نہیں کریں گے لوگ. وہاں پہ آپ کو سختی کے ساتھ کام کرنا ہے, تھوڑا سا جو کہ ہم کہتے ہیں کہ ڈنڈے کے زور پہ کام کرنا ہے اگر لوگوں کو آپ نے رول فالو کرانا ہے. ہم نے اس میں ایگزامپلس دیکھ لیتے ہیں. یونائٹیڈ اسٹیٹس کی ایگزامپل. ان یونائٹیڈ اسٹیٹس ہیومن نیچر اورینٹیشن پازیٹیو ہے سوسائٹی میں اینڈ لو پاور ڈسٹینس ہے. اب رزلٹ کیا لکھتا ہے؟ موسٹ پیپل ریسپیکٹ اینڈ اوبے کرتے ہیں رولز کو. اب
اس کے دیکھیں تھوڑا سا کنٹراسٹ آپ کو ملے گا اٹلی اور فرانس میں. ہیومن نیچر اورینٹیشن پازیٹیو ہے بٹ پاور ڈسٹینس ہائی ہے. آرڈینری پیپل یہ سمجھتے ہیں کہ یہ رولز صرف ہمارے لیے بنائیں گے, غریبوں کے لیے بنائیں گے اور امیروں کے لیے نہیں بنائیں گے. ناؤ اف یو سی ایگزامپل آف جرمنی اینڈ سوئٹزرلینڈ, پاور ڈسٹینس از لو بٹ ہیومن نیچر اورینٹیشن از ناٹ ویری پازیٹیو. لاز تو ڈیموکریٹکلی بنائے جاتے ہیں بٹ اٹ از ناٹ ایکسپیکٹیڈ دیٹ پیپل ول فالو دا لا. اب اگر آپ دیکھ لیں اسٹیٹ آف ڈیولپنگ کنٹریز تو یہ تھوڑی سی اسٹیٹ آف ڈیولپنگ کنٹریز ناٹ ویری گڈ. یہاں پہ اگر ڈیولپنگ کنٹریز کو دیکھیں تو ان کا پاور ڈسٹینس بھی زیادہ ہوتا ہے اور ہیومن نیچر اورینٹیشن بھی نیگیٹو ہوتی ہے, تو وہاں پہ آپ کو زبردستی لاز کو فالو کرانا پڑتا ہے, انفورس کرنا پڑتا ہے, اتھارٹیز کو اپنی پاور یوز کرنی پڑتی ہے. سوسائٹی سچ ایز دیز کین بی اسپیشلی کنفیوزنگ ٹو انٹرنیشنل مارکیٹرز ہو کم فرام کنٹریز سچ ایز یونائٹیڈ اسٹیٹس. اب یونائٹیڈ اسٹیٹس میں تو آپ لا کو فالو کر رہے ہیں, تھنک اباؤٹ اگر آپ پاکستان میں ہیں تو پاکستان میں سگنل کو بریک کرنا از ویری نارمل تھنگ, لیکن ایک یونائٹیڈ اسٹیٹس کا آنٹرپرینیور, یونائٹیڈ اسٹیٹس کا کمپنی ریپرزینٹیٹیو, فارن مینیجر آ کے یہاں پہ کھڑا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ سارے لوگ لاز کو بریک کر رہے ہیں, وہ کنفیوز ہو جائے گا واٹ از گوئنگ آن. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کسی بھی کنٹری میں کنفیوژن کو اپنی ریڈیوس کرنے کے لیے, کنفیوژن شاک سے بچنے کے لیے کسی بھی کنٹری میں جانے سے پہلے اس کی ہیومن نیچر اورینٹیشن اور پاور ڈسٹینس کو انڈرسٹینڈ کریں. لیگل ایولیوشن از اندر ایشو جو کہ کمپنیز کو فیس کرنا پڑتا ہے. لاز چینج ہوتے رہتے ہیں, مارکیٹر فیس ایمبیگوس اور ایوالونگ لاز ان سیورل کنٹریز. آپ کو پتہ ہے لاز کنٹری کی پارلیمنٹ بناتی ہے اور کنٹری کی پارلیمنٹ اگر سمجھتی ہے کہ لاز آر ناٹ ورکنگ دے کین امینڈ اٹ, دے کین چینج اٹ. ان ایڈیشن ٹو ڈیلنگ ود مینی ڈفرنٹ نیشنل لاز, مینیجر مسٹ کانسٹنٹلی کنٹینڈ ود چینجنگز. ان کو ان چینجنگس کو بھی فیس کرنا پڑتا ہے, ان چینجنگس کو انکارپوریٹ کرنا پڑتا ہے. ایز دا گلوبل مارکیٹ پلیس بیکمز ایور مور انٹر کنیکٹڈ, لیگل چینجز اپیئر آل دا مور ریگولرلی. یہ بہت زیادہ ریگولرلی جب بہت انٹر کنیکشن ہو گیا ڈیو ٹو انٹرنیٹ تو لیگل چینجنگس آر ویری ابٹرپٹ اینڈ ویری نارمل اینڈ ویری مور اکرنگ ان کنٹریز. اب چائنا میں اگر آپ دیکھیں تو چائنا کی اپنی جو کہ ان کی نیشنل پوسٹل سروس ہے, جب چائنا نے الاؤ کیا فورن کمپنیز لائک فیڈ ایکس, یو پی ایس, ڈی ایچ ایل کو بزنس کے لیے اپنے کنٹری میں, تو دس ان کی جو چائنا اسٹیٹ پوسٹل تھی اس نے بہت کریٹ کی پرابلمس ان نیو کمنگ فارن کمپنیز کے لیے. یہ فارن کمپنیز ان کے خلاف ایکشن, اس کمپنی کے خلاف چائنا پوسٹل سروس کے ساتھ ایکشن بھی نہیں لے سکتی تھی بیکاز دیٹ واز اسٹینڈ نون. سو دس واز دا کنفیوژن فار دیز فارن کمپنیز, فیڈ ایکس, یو پی ایس, ڈی ایچ ایل, کہ وٹ شوڈ دے ڈو, وٹ کین دے ڈو. سو دے آر ویری کنفیوزڈ اور اس کا انہیں بہت نقصان بھی ہو رہا تھا بیکاز یہ پیکیجز سم ٹائمز ان کے ورکرز کو ہراس کرتے, سم ٹائمز ان کے ٹرکس کو روک لیتے, سم ٹائمز ان کے پیکیجز کو کنفسکیٹ کر لیتے. سو ایک ان ایتھیکل پریکٹس تھی جو کہ وہ فالو کر رہے تھے, بٹ چائنیز گورنمنٹ واز پروٹیکٹنگ اینڈ اسٹل پروٹیکٹنگ دیئر اسٹیٹ پوسٹل کمپنی. چائنا از ناٹ دا اونلی کنٹری ویئر انٹرنیشنل مارکیٹ فیس ایمبیگوٹیز اور ایوالونگ لاز. بہت سارے اور کنٹریز میں بھی ہیں جہاں پہ اس طرح کی سچویشن فورن کمپنیز کو فیس کرنی پڑتی ہیں. ون ایریا آف دا لا دیٹ ہیز سین کنسیڈریبل ایولیوشن ورلڈ وائڈ از پروڈکٹ لائبلٹی لا. اب یو ایس اے میں کہ اف سم تھنگ گوز رونگ ود دا پروڈکٹ لائبلٹی پروڈکٹ دین لائبلٹی از ود دا مینوفیکچرر اینڈ ڈسٹریبیوٹر آف دیٹ پروڈکٹ. اب کسی اور کنٹری میں اگر آپ دیکھیں تو یہ لا تھوڑا سا ڈفرینٹ آپ کو ملے گا. اب یورپین یونین میں یہ ہے کہ ٹرائلز ہوں گے, ٹرائلز ڈیسائیڈ کریں گے, جو کہ جج کرے گا ڈیسائیڈ کے ویدر یہ لائبلٹی کس پہ جاتی ہے پروڈکٹ کے اس میں ہونے میں, ڈیفیکٹڈ ہونے میں. بٹ ان یو ایس اے کامن جیورز یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ کس کا پرابلم ہے اور کس کا یہ ایشو ہے. سو یہ کنٹری ٹو کنٹری ویری کرتی ہیں چیزیں. ایک سیکنڈ ایریا جو کہ ہے دیٹ از ریلیٹڈ ٹو, جو کہ کنٹری ٹو کنٹری ایوالو کرتا ہے اور ڈفرینٹ ہے, از بینکرپسی. فورن کمپنیز سم ٹائمز
یا لوکل کمپنیز دیوالیہ ہو جاتی ہیں، بینک کرپٹ ہو جاتی ہیں، اب کنٹری ٹو کنٹری اس کے لیے لاز یا اس کے لیے ایکشنز ویری کرتے ہیں. جرمنی اور جاپان میں اگر کوئی کمپنی بینک کرپٹ ہو جائے تو جو بینکس ہیں وہ اس کو ڈیل کرتے ہیں اور بیہائنڈ دا ڈورز اس کو ٹوٹل سیکریسی میں ڈیل کیا جاتا ہے. ایمفیسس ہوتا ہے ان پروٹیکٹنگ دا کمپنی اینڈ ہیلپنگ دیم آؤٹ آف دس بینک کرپسی، وہ ری اسٹیبلش کرنے کی انہیں کوشش کرتے ہیں اور انہیں ہیلپ کرتے ہیں. بٹ تھنگز آر ویری ڈفرنٹ ان ادر کنٹریز لائک اس میں جو سوئٹزرلینڈ ہے وہاں پہ ہیلپ کریڈیٹرز کی جاتی ہے جو کہ کمپنیز کو پیسہ دے چکے ہوتے ہیں، کریڈٹ دے چکے ہوتے ہیں. اب چائنا میں بینک کرپسی کا لاز نہیں تھے بیکاز بینک کرپسی انہوں نے سنی ہی نہیں تھی، ان کو پتہ بھی نہیں تھا بینک کرپسی ہوتا کیا، بیکاز ساری اسٹیٹ اونڈ کمپنیز تھیں تو دیوالیہ کمپنی نہیں ہوتی تھی، ان کی ڈیمانڈس وہ پروٹیکٹڈ تھی بائی دا گورنمنٹ دیم سیلف. ون پروپوننٹ آف نیو لا نوٹڈ دیٹ نو بڈی انڈرسٹوڈ اٹ اینڈ ایوری بڈی واز سکیئرڈ آف اٹ. یہ چائنا میں صورتحال تھی. ا میجر کیس ان 1998 انوالونگ ا ٹرسٹ اینڈ انویسٹمنٹ کارپوریشن ریویلڈ دیٹ مینی ویگریز ان لا اسٹل ایگزسٹڈ، کریڈیٹر سیٹلڈ آؤٹ آف کورٹ اینڈ ایکسپیرینسڈ یو لاس. اب چائنا میں اسی لیے نمبر آف بینک کرپسی بہت زیادہ ہو گئی ہیں بیکاز یہ اسٹیٹ اونڈ کنٹرول وہ اب تھوڑا سا اٹھایا، کمپنیز کو انہوں نے الاؤ کیا کہ انڈیپینڈنٹلی ورک کر سکتے ہیں. اب چائنا کے علاوہ اگر آپ دیکھیں یونائٹڈ کنگڈم، کینیڈا، فرانس میں جو بینک کرپسی کے لاز ہیں وہ فیور کرتے ہیں کریڈیٹرز کو جو کہ پرووائڈ کرتے ہیں منی ٹو دا کمپنیز. وین اف ہم انٹرس بینک کرپسی ایڈمنسٹریٹر از اپوائنٹڈ جو کہ اس کو کیس کو ڈیل کرتا ہے. اب ایڈمنسٹریٹر کی جاب کیا ہے؟ اس کی جاب یہ ہوتی ہے کہ وہ ریکور کرے گا کریڈیٹر کا منی جو اس کریڈیٹر نے فرم کو دیا ہوا ہے. بٹ یونائٹڈ اسٹیٹس میں کمپنیز کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، بزنس کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے انسٹیڈ آف کریڈیٹرز. تو تھنگز آر ویری ڈفرینٹ. اگر آپ فورن جا رہے ہیں، آپ کی کمپنی فورن جا رہی ہے، آپ کی کمپنی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کر رہی ہے تو ڈفرینٹ کنٹریز میں یہ ڈفرینٹ لاز ہوں گے. سو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل اینڈ یو ہیو ٹو نو، یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دیز لاز بیفور انویسٹنگ ان ادر کنٹریز. ٹوڈے تھوڑی سی تھنگز چینج ہو چکی ہیں ڈیو ٹو دس ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن WTO کی وجہ سے، اور چینجنگز بھی آ رہی ہیں ڈیو ٹو ای ٹرانزیکشن کی وجہ سے. جو الیکٹرانک ٹرانزیکشن ہے جو انٹرنیٹ پہ ہوتی ہے، بینک کرپسی کے لاز اس کے لیے تھوڑے سے ڈفرینٹ ہیں. وہ کیسے ریگولیٹ کیا جائے، اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے، وہاں پہ WTO اور یورپین یونین جیسی آرگنائزیشن کا رول بہت زیادہ ہو جاتا ہے. فور کاسٹنگ اینڈ مینیجنگ ریگولیٹری چینج. انٹرنیشنل مارکیٹرز کو ضروری ہے کہ وہ یہ جانیں کہ پولیٹیکل اینڈ ریگولیٹری کا کلائمیٹ جس میں وہ آپریٹ کریں گے اٹ از سبجیکٹ ٹو چینج، وہ چینج ہوتا رہتا ہے. ریگولیٹری چینج میں کیا انکلوڈیڈ ہے؟ اٹ سم ٹائمز گورنمنٹ ایکشنز اس میں شامل ہوتے ہیں، سچ ایز چینج ان ٹیکسز، چینج ان پرائسز اور انٹروڈکشن آف پرائس کنٹرول اینڈ ریویژن آف لیبلنگ ریکوائرمنٹس. بہت ساری جو گورنمنٹس ہیں وہ فورس کرتی ہیں کمپنیز کو ان چینجز کو انکارپوریٹ کرنے میں. ریگولیٹری چینج ہوتا کیا ہے؟ اٹ از کڈ بی موڈریٹ اور پریڈکٹیبل چینج براٹ بائی دا گورنمنٹ ان دا ورکنگ اینڈ ان دا رولز اینڈ ریگولیشنز جو کہ ریگولیٹ کرتی ہیں کمپنیز کی ورکنگ کو. یہ چینجنگز آپ کو جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں ٹیکس میں ہو سکتے ہیں، ٹیکس ریٹس چینج ہو سکتے ہیں، ڈیکریز انکریز ہو سکتے ہیں، اور ان کا امپیکٹ کمپنیز کے اوپر نیگیٹو پازیٹیو ہوتا ہے. پرائس کنٹرولز ہو سکتے ہیں، سم ٹائمز دے فورس کہ آپ پرائس کیسے انکریز کریں گے، کیسے ڈیکریز کریں گے. اگر آپ انکریز کرتے ہیں تو آپ نے کمیونیکیٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا، آپ کو الاؤ کیا جاتا ہے پرائس انکریز یا ڈیکریز. یہ اس میں بھی لاز ہیں جو کہ فورن کمپنیز کو فالو کرنے پڑتے ہیں. لیبلنگ کے لاز آل اوور دا ورلڈ بہت اسٹرکٹ ہیں. اب سگریٹ کی لیبلنگ کے لاز یہ ہیں کہ آپ کو اس پہ وارننگ پبلش کرنی پڑتی ہے. اب برازیل میں لا کچھ اس طرح کا ہے، آپ کو تھریٹننگ پکچرز دکھانا پڑتی ہے اس سگریٹ کی لیبل کے اوپر، آپ کو دکھا کر کنزیومر میں فیئر کریٹ کرنا پڑتا ہے. اب پاکستان میں لیبلنگ کا لا بھی یہی فالو کیا جا رہا ہے. لیبلنگ لاز یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کو انگریڈینٹس، اس ویٹ، ایکسپائری ڈیٹ وغیرہ مینشن کرنا ضروری ہے. فور اسٹریٹجک آپشنز کمپنی کے لیے ریگولیٹری چینج کے سچویشن میں کنسیڈر کرنی پڑتی ہیں. دوز آر آلٹر، اوائڈ،
एक्सीड एंड एलाय। अल्टर की जो ऑप्शन है, व्हाट डज इट से? इट सेज दैट द कंपनी कैन बर्गेन टू गेट द गवर्नमेंट टू अल्टर इट्स पॉलिसी और एक्शंस। आप कंपनी किसी तरीके से कन्विंस करे उस गवर्नमेंट को टू चेंज देयर पॉलिसीज एंड टू चेंज देयर एक्शंस, दैट वुड बी कॉल्ड अल्टर। अवॉइड की स्ट्रेटजी, इट सेज दैट द कंपनी कैन मेक स्ट्रेटजिक मूव्स दैट बाईपास द इम्पैक्ट ऑफ गवर्नमेंट एक्शन। कंपनीज समटाइम्स अपनी मार्केट या अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजीज ऐसे बनाती है कि उसके ऊपर जो रेगुलेटरी चेंजिंग्स आई हैं उसका इम्पैक्ट कम से कम हो, दैट वुड बी कॉल्ड अवॉइड। एक्सीड इज द कंपनी कैन एडजस्ट दिस ऑपरेशंस टू कंप्लाई विद गवर्नमेंट रिक्वायरमेंट्स। ये थर्ड थिंग है कि कंपनी गवर्नमेंट की बात मान ले और अपने ऑपरेशंस में चेंजिंग ले आए और जैसा गवर्नमेंट कहती है वैसा ही वो अपना बिजनेस करे। Ally is the something that company can attempt to avoid some risk of government actions by seeking strategic alliance. इसमें यह है कि आपकी कंपनी किसी दूसरी कंपनी के साथ मिल जाए, उसके साथ अलायंस क्रिएट कर ले जो कि लोकल कंपनी हो, तो गवर्नमेंट के जो एक्शंस हैं उससे अपने आप को बचा सकती है। एग्जांपल्स इसकी हम डिस्कस कर लेते हैं। मोटरोला की एग्जांपल, मोटरोला ने जब नया पेजर बनाया, वो छोटी सी डिवाइस होती थी जो कम्युनिकेट करने के लिए यूज़ की जाती थी। मेरे ख्याल में अब तो एब्सोल्यूट हो चुकी है, अब नो मोर हम उसको यूज़ करते हैं। मोटरोला ने पेजर बनाया दैट वॉज नॉट इन अकॉर्डेंस विद द जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स है ऑफ जापान। मोटरोला को पता चला कि जापान की ये जो रेगुलेशंस बनाई हैं उसके एक लीडिंग कंपेटिटर्स की हेल्प से बनाई गई हैं जिसमें वो लीडिंग कंपेटिटर्स इन्वॉल्व रहे। मोटरोला ने ये केस दोबारा जापान के रेगुलेटर्स के पास लेकर गई, जापान के लॉज मेकर के पास लेकर गई और उन्हें कन्विंस करने की कोशिश की कि वी हमारे जो स्टैंडर्ड्स हैं, हमने जो स्टैंडर्ड्स फॉलो किए हैं, इन नो वे आर हैविंग बैड इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी और कंट्री। इन दिस वे उन्होंने रीडिज़ाइन करने की कोशिश, इंस्टेड ऑफ रीडिज़ाइनिंग द पेजर उन्होंने लॉज को अमेंड कराने की कोशिश की और उसमें मोर और लेस वो सक्सेसफुल रहे। सो मोटरोला बिलीव्ड के इसकी बार्गेनिंग पावर हाई है, स्पेशली ड्यू टू बैकिंग बाय यूएस गवर्नमेंट। यूएस गवर्नमेंट भी उसे बैक कर रही थी तो उसका उसे थोड़ा बहुत बेनिफिट हुआ। पेप्सी के साथ भी कुछ इसी तरह का सूरत हाल थी, पेप्सी को फेस करना पड़ा ड्यू टू लो बार्गेनिंग पावर के वो या तो एक्सीड करे या फिर वो एलाय बन जाए व्हेन निगोशिएटिंग विद इंडियन मार्केट वाइल एंट्री। अब इंडियन मार्केट जैसा कि हम पहले बात कर चुके हैं वो अलाउ नहीं करता फॉरेन कंपनीज को ओन देयर ओन बिजनेस करना इन इंडिया में। फॉर दैट दे हैव टू फाइंड अ लोकल मार्केट पार्टनर जो कि पेप्सी के साथ स्ट्रेटजिक अलायंस करे ताकि वो उस कंट्री में काम कर सके। सो इंडिया एक सक्सेसफुली पार्टनर मिल गया पेप्सी को जिसके साथ इसने जॉइंट वेंचर बनाया पेप्सी ने और पेप्सी देन सक्सेसफुली एंटर्ड इंडिया। अनदर एग्जांपल वाज रिलेटेड टू क्लियरसेल। क्लियरसेल की एग्जांपल अब वो दे कुड सेल इट्स प्रोडक्ट्स इन जापानीज मार्केट्स इफ इट डिड नॉट एक्सप्लिसिटली प्रमोट द प्रोडक्ट एज एन एक्नी मेडिसिन। अगर एक्नी मेडिसिन के तौर पे अगर ये ब्रांड अपने आप को प्रमोट करता देन इट हैड टू कंप्लाई विद रूल्स एंड रेगुलेशंस सेट बाय फार्मेसीज या फार्मास्यूटिकल के लिए जो कम रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए थे। सो इन्होंने उसको इस तरह एडवर्टाइज नहीं किया, उन्होंने बाईपास किया लॉ को, उन्होंने अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाई। देन जिलेट की ये स्ट्रेटजी वाज अ लिटिल डिफरेंट। अब कुछ कंट्रीज हैं लाइक ब्राज़ील, वहाँ पे प्राइस कंट्रोल को बड़ा ही स्ट्रिक्टली लिया जाता है ब्राज़ील में देश है कि अगर आपने प्राइस को चेंज करना है तो आपको डॉक्यूमेंट्स फिल करने पड़ेंगे। यू हैव टू प्रूव व्हाट साइड सॉर्ट ऑफ चेंजिंग्स यू हैव ब्रॉट इनटू द प्रोडक्ट फॉर व्हाई यू आर चेंजिंग द प्राइस व्हिच इज अ लेंथी ब्यूरोक्रेटिक प्रोसेस। करंट प्रोडक्ट्स पे आप जो है ना प्राइस चेंज करना इज डिफिकल्ट, हाउएवर अगर आप न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं तो उसमें आप इंक्रीज करके प्राइस जितना मर्जी रख सकते हैं। दिस इज द रीजन अगर जिलेट अपनी प्राइसेस चेंज करता है तो वो अपनी प्रोडक्ट को थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके एज अ न्यू प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करा देता है ब्राज़ील के अंदर। प्रोडक्ट ऑलमोस्ट पुरानी ही होती है, सेम ही होती है, बट उसको एज अ न्यू प्रोडक्ट के तौर पे इंट्रोड्यूस कराता है बिकॉज वो बहुत सारे जो टीडियस एंड अनप्रेडिक्टेबल अपील के प्रोसेस हैं जो प्राइस इंक्रीज करने के
ڈیو ٹو پرائس انکریز اس کو فالو کرنا پڑتا ہے، اس کو اوائڈ کرتے ہیں. وٹ ایور اسٹریٹجی جو فرم چوز کرتی ہے، اٹ ہیز ٹو فیس ریگولیٹری چینج اینڈ اٹ ہیز ٹو کمپلائی اینڈ سم ٹائمز اوائڈ دا ریگولیشنز آف دا کنٹری. اٹ از یوزفل ٹو بی ٹو پریڈکٹ ویدر اینڈ وین سچ چینجز ول بی اکرنگ. کوئی بھی اسٹریٹجی آپ فالو کر رہے ہیں، لیکن اس کی امپورٹینس بہت زیادہ ہے کہ آپ پریڈکٹ کر سکیں کہ کب چینجنگز رولز اینڈ ریگولیشنز میں آ رہی ہیں، کب اس میں تھوڑا بہت وہ رولز اینڈ ریگولیشنز ہمیں نیگیٹیولی امپیکٹ کر سکتے ہیں. نتھنگ از سرٹن بٹ موسٹ ریگولیٹری چینج افیکٹنگ انٹرنیشنل مارکیٹرز شوڈنٹ کم ایز ٹوٹل سرپرائز. اگر وہ ٹوٹل سرپرائز کے طور پہ آپ کو وہ آتا ہے، دین دیٹ مینس کہ یو ہیو ٹو ڈو سم دین دیٹ مینس یو ہیو ٹو ٹیک سیورل ڈراسٹک میئرز اینڈ ویری سڈنلی آپ کو کرنا پڑے گا، وچ آر نیور اپریشیٹڈ. اٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ کہ انٹرنیشنل مارکیٹر وہ سگنلز دیکھتا رہے گورنمنٹ کے اور انفلوئنشیل پارٹیز کے کہ کیا چل رہا ہے، وہ دیکھے کہ لسن کرے وتھ کانٹیکٹ او پولیٹیشنز کے کہ واٹ سارٹ آف چینجنگ گونا بی کمنگ سون ان پولیٹیکل یا ریگولیٹری انوائرمنٹ میں. اس کا فائدہ یہ ہوگا فار منتھس آپ بیفور کہ وہ امپلیمنٹس ہو، آپ کو اپنی اسٹریٹجیز چینج کرنے میں ہیلپ ہو جائے گی. فرمز کو سم ٹائمز بہت امبیرسنگ سچویشنز کو فیس کرنا پڑتا ہے اگر وہ یہ ریگولیٹری انوائرمنٹ میں چینجز جو آ رہی ہیں ان کو پریڈکٹ نہ کر سکے، ان کو ایکسیس نہ کر سکے. اگر فرمز سینس کر لیتی ہیں چینجنگز کو تو وہ اسٹریٹجیز بہت جلدی بنا سکتی ہیں ان آرڈر ٹو اوائڈ دا نیگیٹو امپیکٹ آف دوز ریگولیٹری چینجنگز آن دا کمپنی. اب کیسے پولیٹیکل رسک کو مینیج کیا جائے؟ پولیٹیکل رسک، یو نو دیٹ فورن کمپنیز آلموسٹ ایوری فورن کمپنی کسی بھی کنٹری میں کام کر رہی ہو، اگر وہ ڈس اسٹیبل کنٹری یا بہت اسٹیبل نہیں ہے تو وہ فیس کر رہی ہوتی ہے. کنٹریز لائک کیوبا، عراق، سوڈان، ایران، پاکستان، ان کنٹریز میں یا افغانستان جیسے کنٹریز میں جہاں پہ اسٹیبلٹی بہت تھوڑی ہے، بہت کم ہے، وہاں پہ فورن کمپنیز کو پولیٹیکل رسک بہت زیادہ ہوتا ہے. اب یہ پولیٹیکل رسک کو مینیج کیا کیسے کیا جائے؟ اب پولیٹیکل رسک کی پریزنس کا مطلب یہ ہے کہ فورن کمپنی کین لوز پارٹ اور آل آف دا انویسٹمنٹ یا مارکیٹ ارننگز ان اندر کنٹری ایز اے ریزلٹ آف پولیٹیکل ایکشنز آن دا پارٹ آف ہوسٹ کنٹریز. اینڈ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ فرم از فیسڈ وتھ سڈن اینڈ ریڈیکل چینجز ان دا پولیٹیکل کلائمیٹ آف ہوسٹ کنٹری، کیونکہ بہت جلدی کچھ چینجنگز آتی ہیں تو وہ پھر کنٹری سے سم ٹائمز اس کمپنی کو نکلنا پڑ جاتا ہے، سم ٹائمز اپنے ایسٹس کو سیل کرنا پڑ جاتا ہے. اس کی پولیٹیکل رسک کی از دا پاسبلٹی دیٹ این ان ایکسپیکٹڈ اینڈ ڈراسٹک چینج ڈیو ٹو پولیٹیکل فورسز ول اکر اینڈ اٹ ول ہیو ایڈورس امپیکٹ آن کمپنیز اینڈ کمپنیز پروفٹ اینڈ کمپنیز اسٹریٹجیز. اگر آپ اس کی ایگزامپل لیں تو 1979 میں جو ایران کا ریولیوشن آیا، اسلامسٹ ریولیوشن تھا، اسلام کے انفلوئنس میں تھا اور بہت زیادہ اینٹی یو ایس اے ریولیوشن تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ یو ایس اے کے بہت سارے امبیسیڈرز اور سٹیزن کو ہوسٹیج لے لیا گیا تھا ایران میں. اب بہت ساری کمپنیز کو پرابلم ہوا، جو یو ایس اے کی کمپنیز تھیں جو بزنس کر رہی تھیں ان کو بہت پرابلم ہوا کہ ایران میں ان کے آفیسز بند ہو گئے، ان کے ایسیٹس کنفسکیٹ کر لیے گئے. اب اس پہ ملینز کی انویسٹمنٹ ہو چکی تھی ایران میں، وہ کمپنیز پریشان تھیں کہ اب ہم اپنی انویسٹمنٹ کو کیسے ریکور کریں. سوئٹزرلینڈ ہیگ میں یہ کیس لے کر گئی بہت ساری کمپنیز، سگریٹ کے مینوفیکچررز جو کہ ایکسپورٹ کر چکے تھے سگریٹ ملینز اینڈ ملینز آف ڈالر کا ایران کو، اب وہ ویٹ کر رہے تھے کہ ہمیں کسی طریقے سے بیل آؤٹ کیا جائے، ہمیں جو ہمارے لاس ہوئے ہیں ان کو کور کرنے میں گورنمنٹ ہیلپ کرے. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکا کہ جو ان کی ہیلپ کر سکے. سو کمپنیز کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ ایکسیس کریں کہ کتنا ان کو پولیٹیکل رسک ہے. اور سم ٹائمز اٹ از اپریشیٹڈ کہ اگر کمپنی بہت وائز ہے یا کمپنی از رسک ایورس ہے اینڈ پریڈکٹ کر سکتی ہے رسک کو، تو اٹ از اپریشیٹڈ کہ وہ ان کنٹریز میں انویسٹمنٹ نہ کرے. اب کمپنیز کر کیا سکتی ہے، وٹ کین کمپنیز ڈو؟ دس از اے بگ کوسچن. انٹرنیشنلی ایکٹیو کمپنیز ہیو ریئیکٹڈ ان ٹو فرنٹس، دو طرح سے انہوں نے
एक्शन लिया है। फर्स्टली उन्होंने ये किया, दे हैव स्टार्टेड टू परफेक्ट देयर ओन इंटेलिजेंस सिस्टम्स टू अवॉइड बीइंग कॉट अनअवेयर व्हेन चेंजेस डिसरप्ट ऑपरेशंस। उन्होंने अपनी सेंसिंग को इंक्रीज कर दिया, इंटेलिजेंस को इंक्रीज कर दिया, ताकि उन्हें पता हो कि किस तरह की चेंजिंग्स आ रही हैं, पोलिटिकल अनरेस्ट हो रही है या नहीं हो रही। पॉलिटिशियंस के साथ ये कॉन्टैक्ट में रहते हैं, फिर वो पॉलिटिकल सिस्टम देखते रहते हैं कि क्या चेंजिंग्स आ सकती हैं। अगर पाकिस्तान में अगर थिंक कि इस्लामिस्ट बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर लेते हैं, मौलाना काइंड ऑफ पीपल बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर लेते हैं कंट्री को, या तालिबान आ जाता है, व्हाट वुड बी द फ्यूचर ऑफ कंपनीज लाइक कोको कोला, पेप्सी, यूनिलीवर, नेस्ले, P&G, कैडबरी, क्राफ्ट फूड्स, इनका फ्यूचर क्या होगा? ये तो सारी वेस्टर्न कंपनीज हैं, ये तो एंटी जो वेस्ट जो एजेंडा के साथ आएंगी पार्टीज़, इनको बहुत थ्रेट होगी। सो कंपनीज के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो अपना इंटेलिजेंस सिस्टम को अच्छे तरीके से यूज़ करें। सेकेंडली वो क्या कर सकते हैं, दे हैव डेवलप्ड सेवरल रिस्क रिड्यूसिंग स्ट्रेटजीज दैट हेल्प लिमिट देयर एक्सपोजर्स और द लॉसेज दे वुड सस्टेन ड्यू टू दिस सडन चेंज। वो रिस्क रिड्यूसिंग के बहुत सारी स्ट्रेटजीज को फॉलो कर रही हैं कि अगर कुछ होता है तो हमें कम अज़ कम लॉस हो। अब हम देखते हैं कि वो कौन नाउ लेट्स सी कि वो किस तरह रिस्क रिड्यूस करते हैं अपना, ये फॉरेन कंपनीज किसी भी कंट्री में अगर काम कर रही हैं। इसमें एक पॉलिटिकल रिस्क असेसमेंट का एक मैकेनिज्म है जो फॉरेन कंपनीज यूज़ कर सकती हैं। ईरान में बहुत सारी कंपनीज ने ये लेसन सीखा कि पॉलिटिकल रिस्क को सिस्टमेटिकली एनालाइज करना चाहिए हमें। अगर कोई पॉलिटिकल चेंज आ रही है तो हमें ड्यू टू दीज चेंजेस इस बिफोर के हमारे पे नेगेटिव इम्पैक्ट हो, हम एक्शन ले सकें, प्रोएक्टिव हों। सो कंपनी हैज़ टू डिसाइड फर्स्ट ऑन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द सिस्टम के क्या है। अनदर एस्पेक्ट कंसर्न द इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन और द असाइनमेंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी विद इन द कंपनी। और फाइनली सम एग्रीमेंट हैज़ टू बी रीच्ड ऑन हाउ द एनालिसिस इज टू बी डन। बट दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट वे कि आप रिस्क की असेसमेंट करें, आप रिस्क को कैलकुलेट करें, हाउ मच रिस्क इज़ देयर। देन एक ऑब्जेक्टिव्स ऑफ पॉलिटिकल रिस्क असेसमेंट भी हम डिस्कस कर लेते हैं कि ऑब्जेक्टिव्स उसके क्या हैं पॉलिटिकली रिस्क असेस करने के। कंपनीज जो हर जगह या कुछ कंट्रीज में काम कर रही हैं, उनकी कोशिश होगी कि वो उन्हें इल्म हो उस चीज़ का कि कितनी स्टेबिलिटी है उन कंट्रीज़ में, कितनी इनस्टेबिलिटी है, ताकि वो अवॉइड कर सकें उनके इन्वेस्टमेंट का जो लॉस होना है अगर पॉलिटिकल अनरेस्ट हो जाना है। इवन वो मोर इम्पोर्टेंट ये है कि वो मॉनिटर करें एग्जिस्टिंग ऑपरेशंस उस पॉलिटिकल एनवायरनमेंट में जो कि उनकी कंपनीज का रही है, और दूसरा उसकी कंपनीज को जो इम्पैक्ट होगा रेगुलेटरी चेंज का, पर्टिकुलरली विद एग्जिस्टिंग ऑपरेशंस नोइंग इन एडवांस अबाउट पोटेंशियल चेंजेस इन पॉलिटिकल क्लाइमेट इज ऑफ लिटिल वैल्यू अनलेस सच एडवांस नॉलेज कैन आल्सो बी यूज्ड फॉर फ्यूचर एक्शन, के फ्यूचर में क्या होना है। एज अ रिजल्ट पोलिटिकल रिस्क असेसमेंट इज स्लोली मूविंग फ्रॉम प्रिडिक्टिंग इवेंट्स टू डिवेलपिंग स्ट्रेटजीज दैट हेल्प कंपनीज कोप विद चेंजेस। अब इस चीज़ का कोई फायदा नहीं होगा कि अगर आप सिर्फ आपको ये पता चल जाए कि क्या होना है। फायदा तब होगा जब आपको पता चले कि हमने अगर कोई पॉलिटिकली अनरेस्ट होता है, अनरेस्ट होती है, पॉलिटिकली डिस्टेबलाइजेशन होती है, तो हम किस काइंड के एक्शन लेंगे, हमें क्या करना चाहिए और क्या करना है हमें। अगर आपको इस चीज़ की अवेयरनेस हो, देन देयर विल बी बेनिफिट, देन देयर विल बी सम लॉस मिटिगेशन जो कि आपको होनी है। मैनी क्वेश्चन आपको अपने आप से पूछने हैं और उनका आंसर फाइंड करना है। शुड वी एंटर अ पर्टिकुलर कंट्री, अगर जब आप न्यू कंट्री में अपनी कंपनी ओपन करने जा रहे हैं, अपनी कंपनी का ऑफिस ओपन करने जा रहे हैं या बिजनेस ऑपरेशन अपने स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो आपको ये क्वेश्चन आपको अपने पूछना है कि शुड वी एंटर दिस पर्टिकुलर कंट्री, देन शुड वी स्टे इन अ पर्टिकुलर कंट्री, क्या हमें वहाँ पे रहना चाहिए, देन व्हाट कैन वी डू विद अवर ऑपरेशन इन मार्केट और दैट कंट्री, या हमें किसी और कंट्री में मूव करना चाहिए। इन अंडरटेकिंग पॉलिटिकल रिस्क असेसमेंट आपको 6 क्वेश्चंस खास तौर पर अपने आंसर्स उन क्वेश्चंस को फाइंड करने हैं आपने। यू हैव टू आस्क दोज क्वेश्चन टू योरसेल्फ, लाइक हाउ स्टेबल इज द होस्ट कंट्रीज पॉलिटिकल सिस्टम। अगर आप पाकिस्तान में अपनी कंपनी ओपन करते हैं या अफगानिस्तान में ओपन करते हैं
अगर आप फॉरेन कंपनी लेकर आ रहे हैं देन यू हैव टू आस्क दिस क्वेश्चन कि कितना स्टेबल है ये होस्ट कंट्री, हाउ स्ट्रॉन्ग, सेकंड क्वेश्चन जो है हाउ स्ट्रॉन्ग इज द होस्ट गवर्नमेंट्स कमिटमेंट टू स्पेसिफिक रूल ऑफ द गेम लाइक ऑनरशिप और कॉन्ट्रेक्चुअल राइट्स या गिवन आइडियोलॉजी और पावर रिजीम में, उसके कितने ये स्ट्रॉन्ग उसके स्पेसिफिक रूल्स हैं, कितनी स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट्स हैं, देन आपको यू शुड आस्क योरसेल्फ कि हाउ स्ट्रॉन्ग, हाउ लॉन्ग इज द गवर्नमेंट लाइकली टू रिमेन इन पावर, कितने अरसे तक वो गवर्नमेंट जो कि न्यू आई है वो पावर में रहेगी. इफ देन अनदर क्वेश्चन जो यू शुड आस्क योरसेल्फ इज द प्रेजेंट गवर्नमेंट इज इफ द प्रेजेंट गवर्नमेंट इज सक्सीडेड बाय अनदर हाउ विल दिस स्पेसिफिक रूल्स ऑफ गेम चेंज, हमारे बिजनेस पे क्या इम्पैक्ट होगा अगर न्यू गवर्नमेंट आती है. अनदर क्वेश्चन जो कि आपको यू हैव टू आस्क योरसेल्फ इज व्हाट वुड बी द इफेक्ट्स ऑन योर बिजनेस ऑफ अनएक्सपेक्टेड चेंज एंड स्पेसिफिक रूल्स ऑफ द गेम विल सॉरी व्हाट वुड बी द इफेक्ट्स ऑन योर बिजनेस ऑफ एनी एक्सपेक्ट व्हाट वुड बी द इफेक्ट्स ऑन योर बिजनेस ऑफ अनएक्सपेक्टेड चेंज इन द स्पेसिफिक रूल्स ऑफ द गेम. You should ask yourself कि what sort of effects will occur on your business या क्या effects होंगे आपके business पे अगर rules of the game change हो जाते हैं. Sixth question जो कि you should ask yourself is the in the light of those effects what decisions and action should we take now, हमें क्या करना चाहिए. So political risk assessment is very important, it will help you in minimizing the threats जो कि आप face कर रहे होंगे. Organization and analysis in companies that did not have formalized system for political risk assessment, top jo executives they tend to obtain first hand information through foreign travel and talking with business people. Unko khud jana padta tha, travel karna padta tha, log foreign people se baat karni padti thi, then information gathering hoti thi, which is not a very sophisticated way of accessing the risk. So it is always appreciated ke aap ek mechanism ke tahat, there should be a mechanism jo ko aapko help kare go no go decision lene mein aur approach karne mein investment karne mein in other countries. Now the question is how to reduce the risk reducing strategies kya hain, risk reduction strategies kaun si hain, usme kuch strategies hum yahan pe discuss karte hain. Number one is local partners. अगर आप किसी और कंट्री में इन्वेस्ट कर रहे हैं, इट इज़ ऑलवेज सेड कि यू शुड फाइंड लोकल पार्टनर्स देयर जो वहाँ पे पहले काम करता रहा हो. इंडिया में तो ख़ास तौर पे ये रूल्स थे, रेगुलेशन थी कि आप खुद बिजनेस नहीं कर सकते, फॉरेन कंपनीज नहीं आ सकती अनलेस उनका कोई लोकल पार्टनर वहाँ पे नहीं होगा. सो रिलाइंग ऑन लोकल पार्टनर हु हैव एक्सीलेंट कॉन्टैक्ट्स अमंग द होस्ट कंट्री हैज़ बीन यूज्ड इफेक्टिवली बाय मैनी कंपनीज. दिस में रेंज फ्रॉम प्लेसिंग लोकल नेशनल जोन बोर्ड फॉर फॉरेन सब्सिडरीज टू एक्सेप्टिंग अ सब्सटैंशियल कैपिटल पार्टिसिपेशन फ्रॉम लोकल इन्वेस्टर्स. आप लोकल पार्टनर रखेंगे उसे तो एक तो आपको बेनिफिट ही होगा, उसके कॉन्टैक्ट्स होंगे, सेकेंडली बेनिफिट ये होगा कि आपको साथ वो इन्वेस्टमेंट भी होगी. फॉर एग्जाम्पल इस जनरल मोटर्स ने ज्वाइन किया शंघाई ऑटोमोटिव इंडस्ट्री को और स्टेट ओन फर्म थी जो कि चाइना की और 50-50% का ज्वाइंट वेंचर हुआ और बुइक्स मिनी वैन एंड कॉम्पैक्ट कार्स उन्होंने इस तरह इंट्रोड्यूस कराई चाइना में. उसका बेनिफिट ये हो कि 50% वाज फ्रॉम शंघाई ऑटोमोटिव एंड 50% जो एक्सपेंस जनरल मोटर्स को इनकर हुए. लोकल पार्टनर होने का ये तो फ़ायदा ये था कि उसे स्टेट की प्रोटेक्शन भी मिल गई. लेकिन ताहम ये चीज़ देखने वाली है कि द यूज़ ऑफ लोकल पार्टनर्स मे नॉट डिक्रीज द चांस ऑफ एक्सप्रोप्रिएशन एंड सच पार्टनर्स कैन बिकम लाइबिलिटीज इफ गवर्नमेंट चेंज. हाँ, अगर इनके कॉन्टैक्ट्स हैं पुरानी गवर्नमेंट के साथ, देन अगर गवर्नमेंट चेंज हो जाती है तो प्रॉब्लम होगा आपके लिए, आपकी कंपनी के लिए जो उसके लोकल पार्टनर के साथ काम कर लिया. जनरल मोटर्स एंटर्ड इनटू जॉइंट वेंचर इन ईरान विद अ पार्टनर क्लोजली कनेक्टेड विद द शाह जो के पहले रूल था उसका. अब हुआ जब ये एक रेवोल्यूशन आई तो शाह के जिस कंपनीज के साथ ज़्यादा अच्छे कॉन्टैक्ट थे उनको भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ा और जिन कंपनीज के लोकल पार्टनरशिप थी
ان کمپنیز کے ساتھ جو کہ شاہ کے قریب والی ایرانی کمپنیز تھیں، دین ان کو بھی سفر کرنا پڑا. سو یو ہیو ٹو سی کہ آپ کے لوکل پارٹنرز کون ہیں اور ہاؤ کین دے ہیلپ یو ان اوائڈنگ دا پولیٹیکل جو سڈن چینجنگز آ رہی ہیں، یا رسک کو کیسے منیمائز کر سکتے ہیں. دین یو ہیو ٹو تھنک اباؤٹ منیمائزنگ ایسٹس جو کہ آپ کے رسک پہ ہیں. آپ ایک تو یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے ایسٹس کو کم از کم کریں، آپ کے ایسٹس جو کہ کسی اور کنٹریز میں ہیں ان کو ریڈیوس کریں. اگر مارکیٹ پولیٹیکلی رسکی ہے، انٹرنیشنل جو مارکیٹرز ہیں دے کین ٹرائی ٹو ریڈیوس دیئر سیٹس آف ایسٹس جو کہ رسک پہ ہیں، اس کو کم کر سکتے ہیں، سیل آؤٹ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل اس کی ہم دیکھتے ہیں کہ آر جے رینالڈس، وہ ریفیوز اس نے کیا تھا کریڈٹس کو جو کہ سگریٹ امپورٹر تھے. سوری، یہ آر جے رینالڈ والی ایگزامپل کاٹنی ہے. ایک اور وے جو کہ منیمائز کرنے کا ہے ایسٹس کو، جو کہ ایسٹس ایٹ رسک کو منیمائز کرنے کا وے ہے، وہ یہ ہے کہ آپ بارو کریں لوکلی، آپ ان بینک سے بارو کریں جو کہ لوکل ہیں اس کنٹری کے. اگر کچھ جاتا ہے تو ان بینکس کا جائے گا، اگر کوئی پرابلم ہو جاتی ہے سو آپ کی انویسٹمنٹ کا لاس نہیں ہوگا. فائنینسنگ لوکل آپریشن فرام انڈیجینس بینک جو کہ وہاں کے ہیں، اس کنٹری کے ہیں، ہوسٹ کنٹری کے ہیں. اینڈ مینٹیننگ ہائی لیول آف لوکل اکاؤنٹس پیبل منیمائزز ایسٹس ایٹ رسک، اس میں نقصان آپ کا نہیں ہوگا، اس لیے آپ لوکل بینک سے وہاں سے لیں. دس از اے گڈ وے. دس ایکشن کین آلسو میکسیمائز دا نیگیٹو افیکٹ آن دا لوکل اکانمی اف ایڈورس پولیٹیکل ایکشنز آر ٹیکن. اور ہاں، ایک یہ ہے نیگیٹو امپیکٹ ان کی لوکل اکانمی پہ ہوگا اگر وہ کوئی پرابلم کریٹ کرتے ہیں. سو اس کو چیز کو دیکھتے ہوئے ہوسٹ گورنمنٹس یوزلی ریلکٹنٹ ہوتی ہیں، وہ پرابلم نہیں کریٹ کرتی ان کے لیے، لوکل فائنینشیل انسٹیٹیوشنس کے لیے. سو لوکل بورنگ جس نے کی ہوگی، جس کمپنی نے، وہ بھی اس پروٹیکشن کے انڈر آ جاتی ہے، کیونکہ انہیں پتہ کہ اگر یہ کمپنی کو نقصان ہوا تو ہمارے بینکس کو نقصان ہوگا، اگر ہمارے بینکس کو نقصان ہوا تو یہ ہماری گورنمنٹ کو نقصان ہوا. لیکن پروجیکٹس لوکیٹڈ ان ڈیولپنگ کنٹریز کین سم ٹائمز کوالیفائی فار لون فرام دا ورلڈ بینک. جیسا کہ پائنیئر ایک میجر جو ہے گلوبل فرم ان ہائبرڈ سیز تھی، واز آفرڈ سچ فائنینسنگ وین اٹ کنسیڈر انویسٹنگ ان ایتھوپیا. دیز ارینجمنٹس جو ان کے درمیان ہوئی ناٹ اونلی ریڈیوس دا کیپیٹل ایٹ رسک بٹ آلسو لینڈ ملٹی لیٹرل سپورٹ فار دا وینچر. اب آپ نے ایک بڑی اینٹی کو جو کہ ورلڈ بینک تھا اس سے فائنینسنگ لی، تو اس کو فائدہ کیا ہوا کہ آپ کی جو سیونگ، آپ کی جو سیفٹی تھی وہ انشور کرائی ورلڈ بینک نے. ایک اور جو میکنیزم آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں فار منیمائزنگ ایسٹس ایٹ رسک کو، وہ یہ کہ لارج ملٹی نیشنل فرمز مے اٹیمپٹ ٹو ڈائیورسیفائی دیئر ایسٹس اینڈ مارکیٹس اکراس مینی کنٹریز ایز اے وے ٹو مینیج پولیٹیکل رسک. وہ ایک بزنس کی بجائے سیورل کائنڈ آف بزنسز کرتے ہیں کہ اگر ایک بزنس ہمارے تھریٹ پہ آتا ہے تو ایٹ لیسٹ ہمارا دوسرا بزنس سیف رہے گا. اس کو ہم ایک اور جو انفارملی کہتے ہیں کہ ڈونٹ پٹ یور ایگز ان ون باسکٹ. اگر اپنے ایگز آپ ایک ہی باسکٹ میں رکھیں گے تو وہ باسکٹ گرتی ہے تو تمام ایگز ٹوٹ سکتے ہیں. سو دیٹس وائی آپ ڈائیورسیفائی کریں. اس پہ ایک اور جو آپ رسک ریڈکشن اسٹریٹجی ہے جو یوز کر سکتے ہیں، دیٹ از پولیٹیکل رسک انشورنس. پولیٹیکل رسک انشورنس کیا ہے؟ یہ آپ انٹرنیشنل کمپنیز کین آفن پرچیز انشورنس ٹو کور دیئر پولیٹیکل رسک. آپ انشورڈ کرا لیتے ہو اپنے بزنس کو. وتھ پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ان ایران اینڈ سم ادر کنٹریز، پریزیڈنٹ جو ہیں اب بہت ساری کنٹریز کی کمپنیز وہ انشورنس فرم سے انشورڈ ہو جاتی ہیں. انشورنس فرم سے انشورڈ ہونے کا ان کو بینیفٹ کیا ہے کہ ان کیس کوئی لاس ہوتا ہے، ان کیس کوئی اوورٹیک کر لیتا ہے، گورنمنٹ انہیں اوورٹیک کر لیتی تو اس کا بینیفٹ یہ ہوگا کہ انشورر آر دیئر ٹو میٹیکیٹ دا لاس. انشورنس جو انشورنس کمپنیز ہیں وہ ان کے لاس کو کور کر لیں گی. آج کے لیکچر کا یہاں پہ اختتام کرتے ہیں. بیفور فنشنگ اور لیکچر فارملی لیٹس سی کہ ہم نے آج کیا ڈسکس کیا. ہم نے انٹرنیشنل اینڈ گلوبل لیگل فورسز کو ڈسکس کیا، ہم نے فورکاسٹنگ اینڈ مینیجنگ ریگولیٹری چینج کو دیکھا، ہم نے مینیجنگ پولیٹیکل رسک ڈسکس کیا، اینڈ رسک ریڈکشن اسٹریٹجیز کو ان ڈیٹیل ڈسکس کیا.
اور اس کے ساتھ ہمارا چیپٹر پولیٹیکل اینڈ ریگولیٹری کلائمیٹ ختم ہوتا ہے، اختتام پذیر ہوتا ہے، اور نیکسٹ ویک نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ تعالی ہم گلوبل بائر بیہیویئر ڈسکس کریں گے کہ بائنگ بیہیویئر کیسے ہے، لوگ کیسے بائی کرتے ہیں، ان کی کیسے نیڈز اوریجنیٹ ہوتی ہیں، کنزیومر کیسے بائی کرتا ہے، بزنس کیسے بائی کرتی ہیں، گورنمنٹ کا بائنگ بیہیویئر کیسا ہے، اور ہاؤ اٹ کین ہیلپ اس ان انڈرسٹینڈنگ دوز بائرز اینڈ واٹ سارٹ آف اسٹریٹجیز وی کین میک ٹو ٹارگیٹ دوز بائرز. اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.